یہ قرآن تو صرف تمام جہان والوں کے لیے نصیحت ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین محترم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں آپ کا میزبان محمد رئیس احمد۔ پیش کیا جا رہا ہے قرآن کریم کی تلاوت، ترجمہ اور تفسیر پر مشتمل خوبصورت پروگرام پیغام قرآن۔ قرآن کریم کی تلاوت کی جائے گی، سورہ انعام جاری ہے، آیت نمبر 141 تا 165 کی تلاوت کی جائے گی، ترجمہ پیش کیا جائے گا اور تفسیر پیش کی جائے گی۔ یقیناً یہ لمحات آپ کے اور میرے لیے اور ہم سب دیکھنے والوں کے لیے، سننے والوں کے لیے بابرکت ہیں کہ قرآن کریم کی تلاوت سنی جا رہی ہے، ترجمہ سنا جا رہا ہے اور تفسیر کو سمجھنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ آئیے تلاوت قرآن کریم کے لیے جو قاری موجود ہیں، قاری صاحب، ان کا تعارف کراتا چلوں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں ممتاز معروف قاری، جناب قاری نعمان نعیمی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور تفسیر قرآن کے لیے موجود ہیں ممتاز و معروف عالم دین، ایک ایسے عالم دین ماشاءاللہ کہ جو قرآن کریم کے علوم پر بہت دسترس رکھتے ہیں، بہت خوبصورت انداز میں اس کی تفسیر فرماتے ہیں، میری مراد حضرت علامہ مفتی محمد عامر صاحب سے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ آئیے ناظرین قرآن کریم کی تلاوت سے آغاز کرتے ہیں آج کے پروگرام کا۔ آٹھواں پارہ سورہ انعام، آیت 141 تا 165 کی تلاوت کی جائے گی، قاری نعمان نعیمی قرآن کریم کی تلاوت کی سعادت حاصل کر رہے ہیں۔ بسم اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وهو الذی انشأ جنات معروشات وغیر معروشات والنخل والزرع مختلفا اکلوا والزیتون والرمان متشابها وغير متشابه كنوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين۔ میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں شیطان مردود سے، اللہ ہی کے نام سے شروع کرتا ہوں جو نہایت رحم فرمانے والا بہت مہربان ہے، اور وہی ہے جس نے بیلوں والے باغ پیدا کیے اور جس نے درختوں والے باغ پیدا کیے اور کھجور کے درخت اور کھیت اگائے جن کے کھانے مختلف ہیں، اور زیتون اور انار اگائے جو ایک دوسرے سے ملتے جلتے بھی ہیں اور مختلف بھی۔ جب وہ درخت پھلدار ہوں تو ان کے پھلوں سے کھاؤ، اور جب ان کی کٹائی کا دن آئے تو ان کا حق ادا کرو اور بے جا خرچ نہ کرو، بے شک اللہ تعالی بے جا خرچ کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ وَمِنَ الْأَنْعَامِ حَمُولَةً وَفَرْشًا كُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ إِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُبِينٌ۔ اور اس نے بعض قد آور مویشی پیدا کیے جو بوجھ اٹھانے والے ہیں، اور بعض زمین سے لگے ہوئے کوتاہ قد مویشی پیدا کیے، اللہ نے تمہیں جو رزق دیا ہے اس سے کھاؤ اور شیطان کے قدموں پر نہ چلو، بے شک وہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے۔ ثمانية ازواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين قل آذکرین حرم ام الانثیین اشتملت علیہ ارحام الانثیین نبئونی بعلم ان کنتم صادقین۔ اللہ نے آٹھ جوڑے پیدا کیے، دو بھیڑ کی قسم سے اور دو بکری کی قسم سے، آپ کہیے کیا اس نے دو نر حرام کیے یا دو مادہ حرام کی، یا وہ جسے دونوں مادہ اپنے پیٹوں میں لیے ہوئے ہیں، مجھے علمی دلیل سے خبر دو اگر تم سچے ہو۔
ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين قل أذكرين حرم أم الأنثيين أم اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. اور اللہ نے اونٹ کی قسم سے دو اور گائے کی قسم سے دو جوڑے پیدا کیے، آپ کہیے کیا اس نے دو نر حرام کیے یا دو مادہ حرام کی، یا وہ جسے دونوں مادہ اپنے پیٹوں میں لیے ہوئے ہیں، یا تم اس وقت حاضر تھے جب اللہ نے تمہیں یہ حکم دیا تھا، سو اس سے بڑا ظالم اور کون ہوگا جو اللہ پر افترا پردازی کرے تاکہ وہ بغیر علم کے لوگوں کو گمراہ کرے، بے شک اللہ ظالم لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم. آپ کہیے کہ میری طرف جو وحی کی گئی ہے میں اس میں کسی کھانے والے پر ان چیزوں کے سوا اور کوئی چیز حرام نہیں پاتا، وہ مردار ہو یا بہا ہوا خون ہو یا خنزیر کا گوشت ہو، کیونکہ وہ نجس ہے، یا بطور نافرمانی کے اس پر ذبح کے وقت غیر اللہ کا نام پکارا گیا ہو، سو جو شخص مجبور ہو اور نہ وہ سرکشی کرنے والا ہو نہ حد سے بڑھنے والا ہو تو بے شک آپ کا رب بہت بخشنے والا بے حد رحم فرمانے والا ہے. وَعَلَى الَّذِينَ هَادُوا حَرَّمْنَا كُلَّ ذِي ذُكُرٍ وَمِنَ الْبَقَرِ وَالْغَنَمِ حَرَّمْنَا عَلَيْهِمْ شُحُومَهُمَا إِلَّا مَا حَمَلَتْ ظُهُورُهُمَا أَوِ الْحَوَايَا أَوْ مَا اخْتَلَطَ بِعَظْمٍ ذَلِكَ جَزَيْنَاهُمْ بِبَغْيِهِمْ وَإِنَّا لَصَادِقُونَ. اور یہودیوں پر ہم نے ہر ناخن والا جانور حرام کر دیا تھا، اور ہم نے ان پر گائے اور بکری کی چربی حرام کر دی تھی، مگر جو چربی ان کی پیٹھوں پر ہو یا ان کی آتوں پر ہو یا جو چربی ان کی ہڈی پر ہو یہ ہم نے ان کو ان کی سرکشی کی سزا دی تھی، اور بے شک ہم ضرور سچے ہیں. فَإِن كَذَّبُوكَ فَقُلْ رَبُّكُمْ ذُو رَحْمَةٍ وَاسِعَةٍ وَلَا يُرَدُّ بَأْسُهُ عَنِ الْقَوْمِ الْمُجْرِمِينَ. پس اگر وہ آپ کی تکذیب کریں تو آپ کہیے کہ تمہارا رب بہت وسیع رحمت والا ہے، اور اس کا عذاب جرم کرنے والوں سے ٹالا نہیں جا سکتا. سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون. اب مشرک یہ کہیں گے
کہ اگر اللہ چاہتا تو نہ ہم شرک کرتے اور نہ ہمارے باپ دادا اور نہ ہم کسی چیز کو حرام قرار دیتے۔ اسی طرح ان سے پہلے لوگوں نے بھی تکذیب کی تھی حتیٰ کہ انہوں نے ہمارا عذاب چکھا۔ آپ کہیے کیا تمہارے پاس کوئی علم ہے؟ اگر ہے تو اس کو ہمارے سامنے پیش کرو۔ تم صرف زن کی پیروی کرتے ہو اور تم محض اٹکل پچو سے بات کرتے ہو۔ قل فللہ الحجۃ البالغۃ فلو شاء لہداکم اجمعین۔ آپ کہیے کہ قوی دلیل تو صرف اللہ ہی کے پاس ہے، پس اگر اللہ چاہتا تو وہ ضرور تم سب کو ہدایت دے دیتا۔ قل هلم شهداء ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون۔ آپ کہیے کہ تم اپنے ان گواہوں کو پیش کرو جو یہ گواہی دیں کہ اللہ نے اس کو حرام کیا ہے، پس اگر وہ یہ جھوٹی گواہی دیں تو اے مخاطب تم ان کے ساتھ گواہی نہ دینا اور نہ ان لوگوں کی نفسانی خواہشوں کی پیروی کرنا جنہوں نے ہماری آیات کی تکذیب کی ہے، اور جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے اور جو دوسروں کو اپنے رب کے برابر قرار دیتے ہیں۔ قل تعالوا واتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون۔ آپ کہیے کہ آؤ میں تم پر تلاوت کروں کہ تمہارے رب نے تم پر کیا چیزیں حرام کی ہیں۔ یہ کہ تم اس کے ساتھ کسی کو شریک قرار نہ دو، اور ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرو، اور اپنی اولاد کو رزق میں کمی کی وجہ سے قتل نہ کرو، ہم تمہیں بھی رزق دیتے ہیں اور ان کو بھی، اور بے حیائی کے کاموں کے قریب نہ جاؤ خواہ وہ ظاہر ہوں خواہ پوشیدہ، اور جس کے قتل کو اللہ نے حرام قرار دیا ہے اس کو ناحق قتل نہ کرو، یہی وہ کام ہے جن کا اللہ نے تم کو موقع حکم دیا ہے تاکہ تم سمجھو۔ وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ إِلَّا بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ حَتَّى يَبْلُغَ أَشُدَّهُ وَأَوْفُوا الْكَيْلَ وَالْمِيزَانَ بِالْقِسْطِ لَا نُكَلِّفُ نَفْسًا إِلَّا وُسْعَهَا وَإِذَا قُلْتُمْ فَاعْدِلُوا وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَى وَبِعَهْدِ اللَّهِ أَوْفُوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون۔ اور اچھے طریقے کے بغیر یتیم کے مال کے قریب نہ جاؤ حتیٰ کہ وہ اپنی جوانی کو پہنچ جائے، اور انصاف کے ساتھ پوری پوری ناپ تول کرو، ہم ہر شخص کو صرف اس کی طاقت کے مطابق مکلف کرتے ہیں، اور جب تم کوئی بات کہو تو انصاف کے ساتھ کہو خواہ وہ تمہارے قرابت دار ہوں، اور اللہ کے عہد کو پورا کرو، یہی وہ امور ہیں جن کا تمہیں اللہ نے موقع حکم دیا ہے تاکہ تم نصیحت حاصل کرو۔ وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ ذَلِكُمْ وَصَّاكُم بِهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ۔
بے شک یہ میرا سیدھا راستہ ہے، سو تم اسی راستے پر چلو اور دوسرے راستوں پر نہ چلو، وہ راستے تمہیں اللہ کے راستے سے الگ کر دیں گے۔ اسی بات کا اللہ نے تمہیں موقت حکم دیا ہے تاکہ تم گمراہی سے بچو۔ ثم آتینا موسیٰ الکتاب تماما علی الذی احسن وتفصیلا لکل شیء وہدا ورحمۃ لعلہم بلقاء ربہم یؤمنون۔ پھر ہم نے موسیٰ کو کتاب دی اس شخص پر نعمت پوری کرنے کے لیے جس نے نیک کام کیے، دراں حال یہ کہ وہ ہر چیز کی تفصیل ہے اور ہدایت اور رحمت ہے تاکہ وہ اپنے رب سے ملاقات پر ایمان لے آئیں۔ وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ فَاتَّبِعُوهُ وَاتَّقُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ۔ اور یہ کتاب جس کو ہم نے نازل کیا ہے برکت والی ہے، لہٰذا تم اس کی پیروی کرو اور ڈرتے رہو تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ کتاب اس لیے نازل کی ہے کہ کہیں تم یہ نہ کہو کہ ہم سے پہلے صرف دو گروہوں پر کتاب نازل کی گئی تھی، اور بے شک ہم اس کے پڑھنے پڑھانے سے غافل تھے۔ او تقولوا لو انا انزل علینا الکتاب لکنا اهدى منهم فقد جاءکم بینۃ ربكم وهدى ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون۔ یا تم یہ نہ کہو کہ اگر ہم پر بھی کتاب نازل کی جاتی تو ہم ان سے زیادہ ہدایت یافتہ ہوتے، لو اب تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے روشن دلیل آ گئی اور ہدایت اور رحمت، تو اس سے زیادہ کون ظالم ہوگا جو اللہ کی آیتوں کی تکذیب کرے اور ان سے اعراض کرے، ہم عن قریب ان لوگوں کو برے عذاب کی سزا دیں گے جو لوگوں کو ہماری آیات سے اس لیے روکتے ہیں کہ وہ خود بھی ان آیات سے روگردانی کیے ہوئے ہیں۔ هل ينظرون الا تأتيهم الملائكة او يأتي ربك او يأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل او كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون۔ وہ صرف یہ انتظار کر رہے ہیں کہ ان کے پاس فرشتے آئیں یا آپ کا رب آئے یا آپ کے رب کی کوئی نشانی آئے، جس دن آپ کے رب کی بعض نشانیاں آ جائیں گی تو کسی ایسے شخص کو ایمان لانے سے نفع نہیں ہوگا جو اس سے پہلے ایمان نہ لایا ہو یا اس نے اپنے ایمان میں کوئی نیکی نہ کی ہو۔ آپ کہیے کہ تم بھی انتظار کرو اور ہم بھی انتظار کر رہے ہیں۔ ان الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء انما امرهم الى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون۔ بے شک جن لوگوں نے اپنے دین کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا
اور وہ بہت سے فرقے بن گئے، آپ کا ان سے کوئی تعلق نہیں، ان کا معاملہ اللہ کے سپرد ہے، پھر وہ ان کو خبر دے گا جو کچھ وہ کرتے تھے۔ جو شخص اللہ کے پاس ایک نیکی لے کر آئے گا اس کے لیے اس جیسی 10 نیکیوں کا اجر ہوگا، اور جو شخص ایک برائی لے کر آئے گا اس کو صرف ایک برائی کی سزا ملے گی، اور ان پر ظلم نہیں کیا جائے گا۔ قل اننی ھدانی ربی الی صراط مستقیم دینا ابراہیم حنیفہ وما کان من المشرکین۔ آپ کہیے بے شک میرے رب نے مجھے صراط مستقیم کی ہدایت فرمائی ہے، مستحکم دین ملت ابراہیم ہر باطل سے ممتاز، اور وہ مشرکوں میں سے نہ تھے۔ قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین۔ آپ کہیے کہ بے شک میری نماز اور میری قربانی اور میری زندگی اور میری موت سب اللہ ہی کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا رب ہے۔ لا شریک له وبذلک امرت وانا اول المسلمین۔ اس کا کوئی شریک نہیں ہے اور مجھے یہی حکم دیا گیا ہے، اور میں سب سے پہلا مسلمان ہوں۔ قل اغیر اللہ ابغی ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس الا عليها ولا تزر وازرة وزر اخرى ثم الى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون۔ آپ کہیے کہ کیا میں اللہ کے سوا کوئی اور رب تلاش کروں، حالانکہ وہ ہر چیز کا رب ہے، اور ہر شخص جو کچھ بھی کرتا ہے اس کا وہی ذمہ دار ہے، اور کوئی بوجھ اٹھانے والا کسی دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا۔ پھر تم نے اپنے رب کی طرف لوٹنا ہے تو وہ تمہیں ان چیزوں کے متعلق خبر دے گا جن میں تم اختلاف کرتے تھے۔ وَهُوَ الَّذِي جَعَلَكُمْ خَلَائِفَ الْأَرْضِ وَرَفَعَ بَعْضَكُمْ فَوْقَ بَعْضٍ دَرَجَاتٍ لِيَبْلُوَكُمْ فِي مَا آتَاكُمْ إِنَّ رَبَّكَ سَرِيعُ الْعِقَابِ وَإِنَّهُ لَغَفُورٌ رَحِيمٌ۔ وہی ہے جس نے تم کو زمین میں خلیفہ بنایا، اور تم میں سے بعض کو بعض پر کئی درجات بلندی عطا فرمائی، تاکہ اس نے جو کچھ تمہیں عطا فرمایا ہے اس میں تمہاری آزمائش کرے۔ بے شک آپ کا رب بہت جلد سزا دینے والا ہے، اور بے شک وہ بہت بخشنے والا بے حد مہربان۔ دعوت قرآن کریم اور ترجمہ پیش کیا گیا، اور آئیے ان آیات بینات کو سمجھنے کے لیے، ان کی تفسیر کے لیے میں ملتمس ہوں حضرت علامہ مفتی محمد عامر صاحب سے۔ جی بسم اللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سورہ انعام آیت نمبر 141، اللہ رب العزت نے فرمایا وَهُوَ الَّذِي أَنشَأَ جَنَّاتٍ مَعْرُوشَاتٍ وَغَيْرَ مَعْرُوشَاتٍ۔ اللہ رب العزت کی ذات وہ ہے کہ جس نے پیدا کیے باغ، کچھ اس میں درخت جو ہے وہ چھائے ہوئے ہیں اور کچھ جو ہے وہ کھڑے ہوئے ہیں۔ آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ جو باغات ہوتے ہیں اس میں کچھ پھل ایسے ہوتے ہیں جو بیلوں کے ذریعے لگتے ہیں، اور کچھ پھل جو ہے وہ آم وغیرہ وہ درخت پر لگتے ہیں۔ تو کچھ معروشات ہیں جو عرش کی طرف بڑھ رہے ہیں، اور کچھ جو ہے وہ فرش کی طرف بچھے ہوئے ہوتے ہیں۔
تو دونوں طرح کے درخت اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان ہے کہ وہ لگاتا ہے. پھر اسی طرح اللہ رب العزت نے فرمایا وَالنَّقْلَ وَالزَّرْعَ مُخْتَلِفًا أُكُلُهُ, اور اسی طریقے سے کھجور کے درخت اللہ تعالیٰ نے لگائے. اسی طرح مختلف قسم کی زراعت, یہ بھی جس کے مختلف سبزیاں ہوتی ہیں, پھل ہوتے ہیں, اس کے الگ الگ ذائقے ہوتے ہیں, مختلفاً اکلہو, مختلف غذائیت پر مبنی سبزیاں, یہ اللہ تعالیٰ کی شان ہے کہ وہ پیدا کرتا ہے. والزیتون والرمان, اسی طریقے سے زیتون بھی اللہ پیدا کرتا ہے, انار بھی اللہ تعالیٰ پیدا کرتا ہے, اور فرمایا کہ متشابہن وغیرہ متشابہن, کچھ اس میں ایک دوسرے سے ملتے جلتے ہیں اور کچھ ایک دوسرے سے ملتے نہیں ہیں. متشابہ اور غیر متشابہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ جنس اور نوع کے اعتبار سے, اگر آپ جنس کے اعتبار سے دیکھیں تو ایک پھل دوسرے پھل سے نہیں ملتا ہے, اور نوع کے اعتبار سے دیکھیں تو ایک پھل دوسرے پھل سے مل رہا ہوتا ہے. تو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ ہم نے جو پیدا کیے ہیں پھل, وہ جنس کے اعتبار سے متشابہ ہوتے ہیں اور نوع کے اعتبار سے, افراد کے اعتبار سے ایک ہی پھل ہوگا, کوئی چھوٹا ہوگا کوئی بڑا ہوگا, تو ان کے اندر مشابہت نہیں پائی جاتی. بعض اوقات کلر میں کوئی فرق آ جاتا ہے. تو جنس کے اعتبار سے جب بھی ذکر کیا جائے گا, آم کیسا ہوتا ہے, ایک ہی شکل ہوگی کوئی بھی آم ہو. اسی طریقے سے اگر ہم امرود کی بات کریں, ایک ہی شکل ہوگی. تو جنس کے اعتبار سے یہ غیر متشابہ ہوتے ہیں, مگر نوع کے اعتبار سے یہ متشابہ ہوتے ہیں. اسی طریقے سے اللہ رب العزت نے فرمایا کہ کلو من ثمرہ اذا اثمر, تو یہ جو اللہ رب العزت نے پھل عطا کیے ان میں سے کھاؤ, جتنے بھی پھل ہیں. اب مقصود کو اللہ رب العزت نے بیان کیا وآتوا حقہ یوم حصادہ, اور اپنا حق ادا کرو ان چیزوں کے متعلق جب آپ اپنی کھیتی کو کاٹو. کیا بات, یعنی اصل مقصود کیا تھا کہ جس طریقے سے اللہ رب العزت نے دیگر اموال کے اندر, مال کے اندر, سونے چاندی کے اندر زکوٰۃ کو فرض کیا ہے, اسی طریقے سے اللہ رب العزت نے زراعت میں عشر کو لازم کیا ہے. تو اس کا حکم دیا گیا, لیکن حکم دینے سے پہلے بتایا کہ حکم دینے والا کون ہے. وہ ذات ہے جس نے تمہیں یہ زراعت عطا کی ہے, جس نے تمہارے لیے یہ سارے خزانے پیدا کیے ہیں, اور اس کی پیدائش اور اس کی تخلیق پر سلام ہم قربان جائیں کہ اللہ رب العزت نے اتنے سارے پھل پیدا کیے, اتنی ساری سبزیاں پیدا کی. مجھے حیرت ہوتی ہے اس بات پر رئیس بھائی کہ ایک ہی ریسیپی ہے, یعنی سب کو شعاع مل رہی ہے, سورج سے قوت مل رہی ہے, غذا مل رہی ہے, ایک ہی پانی سے سب سیراب ہو رہے ہیں, چاہے آم کا درخت ہو, چاہے پھل امرود کا درخت ہو, چاہے کیلے کا درخت ہو, ایک ہی پانی سے, لیکن سب کے رنگ جدا, ذائقے جدا, نوعیتیں جدا. آپ کسی فیکٹری میں چلے جائیں, وہ جب مختلف چیزیں بنائے گا تو ان کی ریسیپی مختلف ہوگی. اگر وہ آم کا جوس بنائے گا اس کی ریسیپی الگ ہوگی, اگر وہ جو ہے وہ مینگو کا جوس بنائے گا, اسی طرح وہ اگر موسمبی کا جوس بنائے گا اس کی ریسیپی الگ ہوگی, اسی طرح اگر وہ ایپل جوس بنائے گا اس کی ریسیپی الگ ہوگی. اللہ رب العزت ایک ہی پانی سے سب کو سیراب کرتا ہے, ذائقے الگ الگ. یہ اللہ کی قدرت ہے, یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے. اس نے اپنی قدرت سے یہ نعمتیں ہمیں عطا کی اور کہا اس میں سے دسواں جو ہے اللہ کے لیے خرچ کرو, اور اللہ کے لیے خرچ کرنے کے بعد فرمایا ولا تصرفوا انه لا يحب المسرفين, اللہ کے لیے تو خرچ کرو, اس کے علاوہ فالتو خرچ مت کرنا. اب اگر رئیس بھائی ایک مادی نقطۂ نظر سے دیکھا جائے تو بظاہر جو ہے نا, جس کا دنیا میں ہمیں آؤٹ پٹ ملتا ہے نا, ہم اس کو جو ہے وہ اس جگہ پہ خرچ کرنے کو اہم سمجھتے ہیں, لازم سمجھتے ہیں, اور جس کا آؤٹ پٹ نہ ملے اس کو ہم فضول سمجھتے ہیں. اللہ رب العزت ہمیں عشر دینے کا حکم دے رہا ہے جس کا آؤٹ پٹ دنیا میں نہیں ہے, بظاہر نہیں ہے, اس کو اسراف نہیں کہا, اس کے علاوہ کہا کہ اسراف مت کرنا. یعنی بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں رئیس بھائی کہ جہاں پہ ہم خرچ کر رہے ہوتے ہیں, جس کا بظاہر آؤٹ پٹ بھی نظر آ رہا ہوتا ہے, لیکن وہ ہم اپنی مادی, ذاتی, نفسانی خواہشات کے لیے خرچ کر رہے ہوتے ہیں. اس کا کوئی ایسا ضروری مقصد نہیں ہوتا ہے جس کا زندگی سے تعلق ہو, عبادت سے تعلق ہو, بندگی سے تعلق ہو. تو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ ایسی جگہ پہ اپنے اموال کو کبھی مت خرچ کرنا کہ جس میں تمہیں نہ دنیا کا فائدہ ہو نہ آخرت کا فائدہ ہو. تو یہ اللہ رب العزت نے پھل ہمیں عطا فرمائے, کھیتیاں ہمیں عطا فرمائی, اور عطا فرمانے کے بعد ایک حکم ہمیں ایجابی دے دیا,
کہ یہ کرو اور ایک سلبی حکم دے دیا یہ مت کرو, اور دونوں کا باہم کنیکشن ہے کہ جب تم اللہ کی راہ میں عشر دو گے بظاہر کم ہو رہا ہے لیکن جب تم اسراف نہیں کرو گے تو وہ برکت پیدا ہو جائے گی. تو یہ اللہ رب العزت کے احکامات میں یہ لوجک, یہ منطق, یہ ربط, یہ ضبط پایا جاتا ہے. پھر اللہ رب العزت نے جب اللہ نے یہاں پہ رزق کی بات کی تو حلال و حرام کا آگے تذکرہ کر دیا, فرمایا قل لا اجد فی ما اوحی الی محرما علی طائم یطعمہ الا ان یکون میتۃ او دما مسفوحا او لحم خنزیر فانه رس او فسق اہل لغیر اللہ به فمن اضطر غیر باغ ولا عاد. یعنی پہلے رزق کا ذکر کیا اور اس کے بعد اللہ رب العزت نے جو اس میں حرام چیزیں تھی اس کا بیان فرما دیا, اور کس انداز سے بیان فرمایا, باقاعدہ اصول فراہم کر دیے. اللہ نے فرمایا نبی کریم علیہ السلام سے, اپنے محبوب سے, تم فرما دو کہ میں نہیں پاتا اس میں جو میری طرف وحی کی گئی ہے کسی کھانے کو اللہ نے حرام کیا ہو. یعنی باقاعدہ پہلے اصول بتا دیا کہ اصلاً ساری چیزیں حلال ہوتی ہیں لیکن کچھ چیزوں کے اندر حرج ہوتا ہے, تو اللہ رب العزت اس کی طرف اشارہ کر دیتا ہے اور ممانعت فرما دیتا ہے کہ یہ حرام ہے. مثال کے طور پہ ان کا ذکر کیا, اب استثناء پیش کیا, الا یکونا میتتن, تمہارے لیے سب کچھ حلال ہے مگر مردار حلال نہیں ہے. اسی طرح فرمایا او دمن مسفوحن, یعنی خون جو جاری ہو, یہ جو رگوں کا خون ہوتا ہے یہ جاری ہوتا ہے, تو رگوں کا خون چاہے جم بھی جائے حرام ہے. اسی طریقے سے آپ دل کو دیکھ, کلیجی کو دیکھ لو, تلی کو دیکھ لو, یہ رگوں کا خون نہیں ہے, یہ جمع ہوا خون ہے. تو اللہ رب العزت نے فرمایا دمن مسفون, جو جاری خون ہے وہ حرام ہے لیکن کلیجی حلال ہے, وہ دم جاری نہیں ہے, اور حدیث شریف میں باقاعدہ اس کا ذکر بھی موجود ہے. اسی طرح فرمایا لحم خنزیر, اس جو خنزیر کا گوشت ہے وہ بھی حرام ہے, تم نہیں کھا سکتے ہو. اور پھر گوشت تو گوشت, فإنہ رجسن, وہ سراپا حرام ہے, نجس ہے. باقی جانور جو تم پر حرام کیے گئے ہیں تو اس کا گوشت حرام ہے لیکن اس کی کھال, چمڑا شرعی طریقے سے ذبح کر کے آپ استعمال میں لا سکتے ہو, مگر خنزیر اس کی نہ کھال کو استعمال میں لا سکتے ہو نہ ایک بال کو استعمال میں لا سکتے ہو, وہ سراپا نجس ہے. اور فرمایا اسی طریقے سے جو چیز اللہ کے نام کے بغیر ذبح کی جائے وہ بھی حرام ہے. تو یہ حرام چیزوں کا ذکر کرنے کے بعد اللہ رب العزت نے فرمایا فمن اضطر غیر باغ ولا عاد, ہاں اگر کوئی اضطراری حالت میں ہو, یہ چیزیں تو حرام ہیں لیکن اگر کوئی اضطراری حالت میں ہو تو پھر اس کے لیے ان چیزوں کی اجازت ہے ان دو شرطوں کے ساتھ, غیر باغ ولا عاد, وہ جب ان حرام چیزوں کو استعمال کرے تو اس کا استعمال جو ہے وہ اس وجہ سے نہ ہو کہ وہ دین کے احکامات سے فرار حاصل کرنے کے لیے ایک بہانہ بنا رہا ہو حالانکہ اس کے ساتھ کوئی مجبوری بھی نہ ہو. فرمایا کہ غیر باغن, وہ باغی نہ ہو, ولا عادن, اور فرمایا کہ وہ حد سے تجاوز کرنے والا نہ ہو. چونکہ ان حرام چیزوں کی اجازت مجبوری میں ہوتی ہے تو پھر اتنی ہی ہوگی جس قدر مجبوری ہوگی, ولا عادن, حد سے زیادہ نہیں. جہاں مجبوری ختم, ضرورت ختم, ان کی اجازت بھی ختم, اباحت بھی ختم. چونکہ اصلاً یہ حرام تھی, یہ جو چار چیزیں ذکر کی, مجبوراً اجازت دی گئی ہے. اور یہاں پہ مجبوراً اجازت دینے سے ایک بڑا اہم سوال تھا جو علماء میں, جو باقاعدہ جو ہے اقلاء میں گردش کرتا تھا, وہ سوال یہ تھا کہ آیا قانون انسان کے لیے بنایا جاتا ہے یا انسان قانون کے لیے. اچھا, اس سوال پہ باقاعدہ لوگ جو ہے وہ نتائج اخذ کرتے تھے. وہ کہتے تھے کہ اگر قانون انسان کے لیے بنایا جاتا ہے تو پھر انسان جب چاہے قانون کو بدل دے, اور اگر انسان قانون کے لیے بنایا جاتا ہے تو پھر انسان اشرف المخلوق نہ رہا, انسان کی انفرادیت نہ رہی. تو دونوں صورتوں میں نقصان نظر آتا تھا. قرآن نے اس کا جواب دے دیا. قرآن نے کہا یہ بات درست ہے کہ قانون انسان کے لیے بنایا جاتا ہے, جب انسان کی جان پر بنائے تو قانون بدل دیا جاتا ہے. قانون انسان کے لیے بنایا جاتا ہے اور انسان خدا کے لیے. ہائے ہائے, قانون انسان کا پابند اور انسان خدا کا پابند, خدا کے حکم کا پابند. تو اس لیے اللہ رب العزت ہی جب چاہے گا اپنے احکامات کو تبدیل کرے گا, اس کے اندر تخفیف کرے گا اور اس کے اندر آسانی پیدا کرے گا. تو اس طریقے سے اللہ رب العزت نے اس آیت کے اندر حرام چیزوں کا ذکر کیا, ان کی علت کو, ان کے قوانین کو, ان کے اصول کو بیان کیا, اور پھر اس کے بعد انسانی فکر کا اس جگہ پہ
باقاعدہ جو ہے وہ ایک طریقے سے ازالہ کر دیا کہ کہاں انسانی فکر غلطی پر مبنی تھی۔ یہ بات درست ہے کہ اللہ رب العزت نے احکامات دیے ہیں، لیکن جہاں انسان کی زندگی تنگ ہو تو وہ خود کہتا ہے کہ میں تمہاری طاقت سے بڑھ کر تم پر کوئی بوجھ نہیں ڈالتا ہوں، بس دعا کریں کہ جو احکامات اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیے ہیں اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس قرآن کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، جزاک اللہ مفتی صاحب۔ ناظرین محترم، آج سورہ انعام 141 تا 165 کی تلاوت، ترجمہ اور تفسیر پیش کی گئی۔ اللہ رب کریم کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ARY QTV کی اس کوشش کو قبول فرمائے، قرآن کریم کی تعلیمات کو عام کرنے کے فیضان کو جاری و ساری فرمائے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان محمد رئیس احمد کو اجازت دیجیے۔ اللہ للعالمین۔ یہ قرآن تو صرف تمام جہان والوں کے لیے نصیحت ہے۔